وعن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الجنة تزخرف لرمضان من رأس الحول إلى حول القادم. قال فإذا كان أفضل يوم من رمضان حبت ريح تحت العرش من ورق الجنة على الحور العين فيقولنا يا رب اجعل لنا من عبادك أزواجا تقر بهم أعيننا وتقر أعينهم بنا. حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت ایک رمضان سے دوسرے رمضان تک سجائی جاتی رہتی ہے، یعنی ایک رمضان ختم ہوا اب اس کے بعد سے جنت کو سجانا شروع کیا جاتا ہے، یہاں تک کہ دوسرے رمضان کا آغاز ہوتے ہوتے پوری جنت آراستہ کر جائے گی. فَإِذَا كَانَ أَوَّلُ يَوْمٍ مِنْ رَمْضَانَ، جب رمضان کا پہلا دن آتا ہے تو عرش کے نیچے سے ایک ہوا چلتی ہے جو جنت کے اندر کا، اور وہ پوروں کے اوپر پھیلتی ہے. اب وہ عرش کے نیچے کی ہوا انتہائی فرد وقت ہونی چاہیے، اس ہوا کو پا کر پورے کہتی ہیں کہ اے ہمارے رب اجعل لنا من عبادك ازواجا تقر بهم اعيننا وتقرهم تقر اعيننا، ہمارے لیے ایسے شوہر پیدا کر یا بھیج، ہمارے لیے ایسے ہمیں ایسے شوہر دے کہ جن سے ہماری آنکھیں ٹھنڈی ہوں اور جن کی آنکھیں ہمارے ہم سے ٹھنڈی. یہ اس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو یہ بتایا ہے کہ تمہارے لیے کیسی کیسی نعمتیں انتظار کر رہی ہیں اگر تم رمضان کا زمانہ اللہ تعالیٰ کی پوری پوری فرما برداری کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے پورے گہرے تعلق کے ساتھ اگر یہ زمانہ روزے رکھنے میں گزارو اور یہ زمانہ اللہ کی عبادتیں کرنے اور نیکیاں کرنے میں گزارو تو یہ کچھ نعمتیں تمہارا حصہ ہے، تمہارے لیے تیار. عن ابی ہریرہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال یغفر لامته فی آخر لیلۃ فی رمضان. قیل یا رسول اللہ اہی لیلۃ القدر؟ قال لا ولکن العامل انما یوفى اجره اذا قضى. حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان کی آخری رات میری امت کی مغفرت ہو جائے. قیل یا رسول اللہ اہی لیلۃ القدر؟ لوگوں نے پوچھا کیا ہے یا رسول اللہ، کیا وہی لیلۃ القدر ہے؟ قال اللہ، آپ نے فرمایا نہیں، ولکن العامل انما یوفی اجرہ اذا قضا، بلکہ مزدور کو اس کی مزدوری اس وقت دی جاتی ہے جب وہ اپنا کام ختم کر رہا ہے، یعنی اس بات کو سن کر کہ اس رات امت کے قصور معاف کیے جاتے ہیں، اس کی مغفرت ہوتی ہے، تو لوگوں کو یہ خیال ہوا کہ شاید وہی رات لیلۃ القدر ہو جس کی فضیلت کی وجہ سے یہ ہوتا ہو. آپ نے فرمایا کہ نہیں، وہ لیلۃ القدر ہونے کی وجہ سے، جب تم نے اپنا کام ختم کر لیا تو اب تمہاری اجرت دینے کا وقت آیا اور تمہاری اجرت یہ ہے تمہاری مغفرت. میری امت کی مغفرت ہوتی ہے اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ امت کے ان لوگوں کی بھی مغفرت ہوتی ہے جو روزے نہ رکھیں، بلکہ امت کے ان لوگوں کی مغفرت ہوتی ہے جو روزے رکھیں. اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں کسی شخص کا ہونا اور اس کا روزہ نہ رکھنا یہ قابل تصور ہی نہیں تھا، اس لیے یہ فرمایا کہ میری امت کی مغفرت ہوتی ہے، اس لیے کہ پوری کی پوری امت اس وقت روزہ رکھتی، پوری کی پوری امت اس وقت نہ صرف یہ کہ روزہ رکھتی تھی بلکہ رمضان کا زمانہ عبادت میں گزارتی تھی، رمضان کا زمانہ برائیوں سے بچنے میں گزارتی، عام دنوں میں اتنی نیکیاں نہیں کرتی تھی جس رمضان کے زمانے میں. اس لیے ذکر اس امت کا ہے، یہ معنی نہیں ہے کہ امت کے وہ لوگ
कि जब उनके यहाँ रमजान आए तो आम दिनों से ज्यादा खाना पीना शुरू करना और बेतकल्लुफ दिन में दूसरे लोगों के सामने भी खाते हैं, उनकी भी मकर हो जाती है रमजान की आखिरी तारीख, बल्कि रमजान की आखिरी तारीख को तो शायद उनका उनका प्रोसिक्यूशन में केस उनके खिलाफ मुकम्मल हो जाता है।